ایسے ایسے شاعر آگے ہیں میدان میں کہ جن کو اسلوب کا علم نہیں ہے. میں پچھلے دن ایک شعر سن رہا تھا, میں نے پہلے بھی اس پہ بات کی ہے, وہ پتہ نہیں کس قسم کا وہ شعر ہے, اس کا آخری مفہوم ہے کہ رب آکھے سونا میں بخشاں گا امت بس تو نکی جی ہاں کر دے. ایک تو دیکھو کیسا بازاری لفظ ہے اور نعت میں اس کو جو ہے وہ کس طرح مندرج کیا گیا ہے, اور پھر اس نعت کا جو تاثر ہے وہ یہ ہے کہ رب بخشنا چاہتا ہے محبوب ہاں نہیں کر رہے تھے. رب کہتا ہے میں بخشوں گا تو ہاں کر, جبکہ معاملہ تو یہ ہے کہ محبوب عرض کر رہے ہیں رب حبلی امتی امت. تو یہ باب معاملہ کدھر اور معاملہ کس طرح الٹ کے رکھ دیا گیا, لیکن پڑھنے والے بھی پڑھ رہے ہیں اور سننے والے بھی سبحان اللہ پکار رہے ہیں, نہ پڑھنے والوں کو سمجھ آ رہی ہے نہ سننے والوں کو سمجھ آ رہی ہے. اور اگر کوئی سمجھنے والا پاس بیٹھا ہے وہ بولتا نہیں, میں بولوں گا تو خشک ملا کہلاؤں گا. یہ ڈر اور یہ خوف اس کو حق بیان کرنے سے روکے ہوئے, اپنے بھی خفا مجھ سے ہیں بیگانے بھی ناخوش کہ میں زہر حلال کو کبھی کہہ نہ سکا کند, بات وہی کہتا ہوں سمجھتا ہوں جسے حق, نئے ابلا مسجد ہوں نئے تہذیب کا فرزند. انسان کو حق کہہ دینا چاہیے, اور نعت کے معاملے میں یہ بڑا نازک میدان ہے. عرفی ایک شاعر ہوا ہے, وہ کہتا ہے عرفی مشتاب کی رہے ناقصت نہ سہرا, عرفی مت دوڑ, یہ نعت کا میدان ہے, کوئی سہرا نہیں ہے کہ منہ اٹھا کے جدھر مرضی چل دے اور جو مرضی کہتا پھرے, یہاں قدم قدم پہ احتیاط ہے. ادب گاہیر زیر آسمان از عرش نازک تر, نفس گم کردہ می آئے جنید و با یزیدی جا. یہ تو وہ بارگاہ ہے کہ با یزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ اور جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ جب اس چوکھٹ پہ آتے ہیں تو سانسوں کو روک کے آتے ہیں. یہاں تو سانسوں کا شور بھی بے ادبی ہے, لے سانس بھی آہستہ کے دربار نبی ہے. یہ حضور کی چوکھٹ ہے, یہاں سانسوں کی جو چال ہے اس میں بھی فرق نہ آنے پائے اور وہ بھی بے ترتیب نہ ہونے پائے, اور یہاں تو سانسوں کا شور بھی بے ادبی تصور ہوتا ہے. تو نعت خان جب نعت پڑھ رہا ہو تو اس کے تصور میں ہو کہ میں حضور کے مواجہ کے سامنے کھڑا ہوں, اور پھر اس تصور میں ڈوب کے اپنے الفاظ کے زیر و بم اور اپنے کلام کا انتخاب کرے, اور پھر اس کی جب دھڑکنیں سلے الا بن جائیں تو اس کی زبان سے نکلا ایک ایک جملہ دلوں میں ترازو ہوتا چلا جائے گا, اور وہ نعت صاحب نعت کے قریب کر دے گی, اور جب نعت سے اٹھنے والے گھروں کو لوٹ رہے ہوں گے وہ سینے میں عشق رسول کی دولت لے چکے ہوں گے. کاش کہ ہم جو ہے وہ اپنے نعت کے انداز کو اس انداز سے مرتب کریں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے پھیلانے کا نعت ذریعہ بنے, نہ کہ اس کو گانے کی دھن پہ. دیکھیں نا یہ تھک دان ہے, اس کے اندر اگر کوئی بندہ کسی کو دودھ ڈال کے دے دے مہمان کو پیے گا, بھائی میں نے دھویا 100 مرتبہ دھویا اور پھر دیا نہیں, اس کی وجہ کس لیے ہو چکی ہے؟ یا لوٹے میں کوئی دودھ ڈال کے کسی کو دے دے وہ پیے گا؟ جی لوٹا پاک ابھی بازار سے خرید کے لایا ہوں, لیکن نہیں, لوٹے کی وجہ کسی اور مقصد کے لیے, تھک دان کی وجہ کسی اور مقصد کے لیے, اس میں اب دودھ نہیں پیا جا سکتا. جو طرز متبذل ہو گئی ہے کسی گانے کے لیے, اللہ کے نبی کی نعت کا تقدس یہ ہے کہ اس طرز میں پھر نعت نہ پڑی جائے. یہ بات ذہن میں رکھیں. اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جب اس متبذل طرز میں جب نعت پڑی جا رہی ہوتی ہے تو کچھ لوگوں کے اندر گانا چل رہا ہوتا ہے, باہر نعت چل رہی ہوتی ہے, تو یہ نعت کی حرمت کے خلاف ہے, نعت کی عزت اور نعت کے وقار کے خلاف ہے کہ نعت پڑھتے ہوئے جو ہے وہ انسان کی جو ہے سوچ اور فکر کہیں اور گئی ہو, نعت پڑھتے ہوئے نظر گنبد خضرا کی طرف ہونی چاہیے. تو اس بات کا ذرا جو ہے وہ ہمارے معاشرے میں اس کی بہت ضرورت ہے, اور میں پہلے عرض کر چکا ہوں اقبال کے لہجے میں, اپنے بھی خفا مجھ سے, مجھ سے بڑے لوگ ناراض ہو جاتے ہیں, اپنے بھی اور بیگانے بھی, لیکن اس سے غرض نہیں ہے, اس سے غرض نہیں ہے کہ کون ناراض ہوتا ہے, گنبد خضرا کا مکین ناراض نہ ہو, حضور خوش ہو جائیں. وہ کیا کہا تھا کہ میں کھو جاؤں حشر کی بھیڑ میں تو آپ فرمائیں, میں کھو جاؤں حشر کی بھیڑ میں تو آپ فرمائیں, ہمارے در کا ثاقب تھا گدا ہم نے نہیں دیکھا, ہمارے در کا ثاقب تھا گدا ہم نے نہیں دیکھا. تو کاش کہ وہ حضور علیہ السلام پہچان لیں اور حضور کی شفاعت بندے کو نصیب ہو جائے.